वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। खुदा उनके नाम की तारीफ, उसकी सताइश हो। हवा के दोष पर सरहदों की कैसे आजाद। आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादी नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम पेश करता है। आपका दिलपसंद प्रोग्राम प्रेयर ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूँ बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से। उम्मीद करता हूँ कि आपने अच्छी नींद ली होगी। लंदन में जी सर्दी है और बारिश हो रही है। ये तो जी लंदन का खासा है और खासतौर पर इन दिनों में तो हम देख रहे हैं कि मुसलसल जो है वो बारिश हो रही है। अगरचे बर्फ नहीं पड़ी लंदन में, लेकिन सर्दी बहुत ज्यादा है। लेकिन हम खुदा का शुक्र करते हैं कि सब ने बड़े सुकून के साथ, बड़े इत्मीनान के साथ क्रिसमस को सेलिब्रेट किया, बड़े दिन को मनाया। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस सारे अच्छे माहौल के लिए, अच्छे इंतजाम के लिए कि हमने सब ने मिलकर खुदा उनके नाम को जलाल दिया। आप कैसे हैं? रेस्ट हो रही है, कुछ लोग जो है वो छुट्टियों पे हैं और कुछ अभी भी काम कर रहे हैं। काम करना चाहिए छुट्टी अच्छी बात है, हॉलीडेज, रेस्ट, लेकिन काम भी करना चाहिए। बहुत सारे काम हैं जो कि अधूरे पड़े होते हैं दीगर मसरूफियात की वजह से। छुट्टियों में वो काम जो है वो करने होते हैं, तो नो रेस्ट क्योंकि काम जो है वो बड़े जरूरी है। तो ये भी एक काम है, ये भी एक जिम्मेदारी है जो हम सब मिलकर पूरी कर रहे हैं। और आप हमारा साथ देते हैं, आप इस प्रोग्राम में आते हैं, इसको खूबसूरत बनाते हैं। तो हम उन तमाम बहनों भाइयों को खुश आमदीद कहते हैं जो कि इस वक्त हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हैं। इससे पहले कि मैं प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ूं, मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको जो इंफॉर्मेशन है वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, ताकि आप जो है इस बात को दूसरों के साथ बांट सकें। बाइबल टीवी ग्लोबल जो है ये ऐसा 4 साल से ज्यादा हो गया है, खुदा की खिदमत में सरगर्म अमल है। और आप इसको देख सकते हैं जी 24/7। जी हाँ, ये चैनल जो है ये आप देखते हैं वेबसाइट पे ये मौजूद है और आप इसको देख सकते हैं। ये हमारी वेबसाइट है www.bibletvglobal.com। फ्री ऐप है आपके मोबाइल पे, चाहे आप एप्पल पे हैं या एंड्रॉयड पे हैं। आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल पे और जहाँ कहीं भी आप हों आप इसको देख सकते हैं। इसके अलावा ये रॉको बॉक्स है, यूट्यूब है, इस पर 24/7 आप इसको देख सकते हैं। अमेजोन की जो फायर स्टिक है ये स्क्रीन पर आप इसको देख सकते हैं। छोटी सी डिवाइस है, इसको आप यूएसबी में लगा सकते हैं और अपने टीवी पे आप इसको देख सकते हैं। ना सिर्फ ये बाइबल टीवी बल्कि और बहुत सारे चैनल जिनको आप देख पाते हैं। एप्पल टीवी, जिनके पास एप्पल टीवी है वो इसको देख सकते हैं। ये भी एक डिवाइस है जिसको आप एप्पल टीवी पे आप इसको देख सकते हैं। इसके अलावा बाकी जो सोशल मीडिया है, टीवी है, उस पर आप इसको देख सकते हैं। जादू बॉक्स जो है ये बहुत पॉपुलर है और जादू बॉक्स पर इसको देखते हैं। नेटफ्लिक्स फ्लिक्स चैनल है, सॉरी नेटफ्लिक्स पे नहीं, फ्लिक्स जो बॉक्स है उस पे आप इसको देख सकते हैं। फेसबुक पे ये मौजूद है। फ्लिक्स के बारे में मुझे इतना ज्यादा वो क्योंकि मैं इसको देख नहीं पाई क्योंकि ये अमेरिका में है। FLIX फ्लिक्स ये है जी, ये इसका जो माध्यम है जिसके जरिए आप इसको देख सकते हैं। मैंने अपने उस मोबाइल पे इसको कोशिश किया डाउनलोड करने की, लेकिन ये थोड़ा सा मुझे इसको टाइम लगेगा। एनीहो, आप इसको जी इन जरिए से जो है वो देख सकते हैं। और इसके अलावा जो फेसबुक है इस पर लाइव होते हैं हम। तो ये तमाम माध्यम है जिनसे आप इस चैनल को जो है वो देख सकते हैं। आप खुद भी देखें, अपने दोस्तों को बताएं ताकि वो इस चैनल को जो है वो देख सकें। तो आइए आज के प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ते हैं। ये एक अच्छी बात है कि आपको मालूम होना चाहिए कैसे आप और ये भी बात याद रखिए बिल्कुल फ्री है। आपको जो ऐप है डाउनलोड जब आप करते हैं आपको कुछ पे करने की जरूरत नहीं है। वेबसाइट जो है वो भी फ्री है, आप उस पर जब लॉग इन करते हैं तो आप उसको देख सकते हैं। तो खुदा उनके जिंदा पाक कलाम पर ध्यान देते हैं। ज़बूर 105 में शुक्रगुजारी का जो ज़बूर है इसको मैं आपके लिए तिलावत करना चाहता हूँ। आए अहले ज़मीन, सब खुदावन के ज़ोर खुशी का नारा करो।
खुशी से खुदावन की इबादत करो, गाते हुए उसके हुजूर हाजिर हो। जान रखो कि खुदावन ही खुदा है, उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं। हम उसके लोग, उसकी चरागाह की भेड़ें हैं। शुक्रगुजारी करते उसके फाटकों में और हम करते उसकी बारगाहों में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावन भला है, उसकी शफकत अबदी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। आइए दुआ मांगे। खुदा उन पाक खुदा तेरे शुक्र तेरी तारीफ करते हैं कि तू हमारा मुहाफिज निगहबान है। खुदा उन रात की हिफाजत के लिए और आज की सुबह के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। और आज के इस प्रोग्राम को खुदा हम तेरे हाथों में देते हैं, तेरे लोगों की तेरी बरकत चाहते हैं। हमारे ध्यानों को, ख्यालों को अपनी तरफ माइल कर और हम सबको बड़ी बरकत देना, यीशु के कादर नाम में, आमीन। तो ये था जी चंद इंफॉर्मेशन है, वो हमारी पनाहगाह है, वो हमारी जान का लंगर है जो हमें संभालता है। आइए अजीजो खुदा उनके पाक कलाम को खोलें। रोमियो उसका 12 बाब उसकी पहली 2 आयात को खुदा उनके जिंदा पाक कलाम में से तिलावत करेंगे। इन आयात में हम इन बातों को देखेंगे कि एक ईमानदार जो है, उसकी जो प्रैक्टिकल लाइफ है, जो अमली जिंदगी है, उसकी जिंदगी जो है वो कैसी होनी चाहिए, उसका अखलाक कैसा होना चाहिए, उसकी स्पिरिचुअल लाइफ जो है वो कैसी होनी चाहिए। तो आइए हम इन आयात पर फोकस करते हैं। रोमन चैप्टर 12 वर्स 1 and 2। रोमियो के नाम पौलुस का खत उसका 12 बाब की पहली 2 आयात सफा नंबर 150 पर है उर्दू की बाइबल में, जो मरकूम है। बस आए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूं कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी माकूल इबादत है। और जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बे से मालूम करते रहो। खुदा उनके जिंदा पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। आइए हम दुआ मांगे। खुदावन बुजुर्ग पाक खुदा, तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं कि तू हमसे प्यार करता है, तो हमसे हम कलाम होता है, क्योंकि खुदावन तेरे कलाम में जिंदगी है, तेरे कलाम में कुदरत और ताकत है। ऐ कदूस जिंदा पाक खुदा, तो खास करते हैं कि अपने कलाम को हमारी जिंदगियों में जगह दे, ताकि खुदावन हम तेरे कलाम को सुनकर उसे अपने ज़हनों में नक्श करें और प्यारे खुदा के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करें, क्योंकि तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए और रोशनी है। अपने लोगों को बड़ी बरकत देना, यीशु के कादर नाम में, आमीन। रोमियो का खत बहुत ही खूबसूरत खत है, अगरचे इसमें बहुत ज्यादा लॉजिक पाया जाता है, बहुत ज्यादा फिलॉसफी है, मंतक है, लेकिन खुदावन का पाक जो है वो हमारी रहनुमाई करता है, ताकि खुदावन के कलाम को हम खुदावन की मर्जी के मुताबिक जो है वो सीख सकें। पौलुस रसूल ईमानदारों को इस बात के लिए तैयार करता है अपने इन खतूत में, जो कि खुदावन के पाक रूह की तहरीक से तहरीर किए गए। दिस इज एन इंस्पिरेशनल वर्ड ऑफ गॉड एंड इट्स रिटन बाय द गाइडेंस ऑफ द होली स्पिरिट, बाय द इंस्पिरेशन ऑफ द होली स्पिरिट। मैं जब इन आयात को देखता हूं तो एक एक लफ्ज जो है उस पर आप वाज कर सकते हैं, खुदा का पाक कलाम तैयार कर सकते हैं। तो आज इन आयात की रोशनी में जो लफ्ज मैंने चुना, जो कि इस तमाम इन आयात का जो लुबे लबाब है, जो एसेंस है, उसको मैंने देखा कि क्या इसमें बात जो है वो इम्पोर्टेंट है। वैसे तो सभी बातें बड़ी खूबसूरत हैं, लेकिन इसमें एक चीज जिसके बारे में पौलुस फोकस कर रहे हैं वो है इबादत। इबादत, वर्शिप। खुदावन जो है वो ये चाहता है कि हम खुदा की इज्जत करें, खुदावन का एहतराम करें, खुदावन की तारीफ करें। वर्शिप, गिविंग रेवरेंस टू गॉड, एडोरेशन,
having the experience of intimacy with God. अगर से ये इंग्लिश का जो लफ्ज है, अगर आप इसको इसकी एटमोलॉजी पे जाएं तो बहुत खूबसूरत ये लफ्ज है, वर्दीनेस, किसी चीज के काबिल होना, गिविंग गॉड द रिस्पेक्ट एंड रेवरेंस जिसका वो हकदार है. ही डिजर्व सच रेवरेंस, ही इज वर्दी टू वर्शिप. खुदा की इज्जत, उसकी शान शौकत के मुताबिक करना, ये इबादत है. इब्रानी ज़ुबान में जो इसके लिए लफ्ज इस्तेमाल हुआ, प्रोस्केन्यू. प्रोस्केन्यू जो है किस करना, चूमना. दैट इज द एटीट्यूड इन आवर वर्शिप. जब आप किसी को चूमते हैं तो जो आपका इनवर्ड एक्सप्रेशन होता है उसको आप आउटवर्डली उसको एक्सप्रेस करते हैं. अगर आप किसी से हाथ मिलाते हैं तो दैट इज द एक्सप्रेशन ऑफ योर इनवर्ड लव. जब आप किसी को हक करते हैं सो दैट इज द एक्सप्रेशन ऑफ योर इमोशंस. अगर कोई आपको मिले और आप की तरफ हाथ बढ़ाए और आप उसको शेक हैंड न करें, इट्स वेरी इंसल्टिंग. यार मैंने इसकी तरफ हाथ बढ़ाया और उसने मेरे से हाथ नहीं मिलाया. अगर कोई आपके गले मिलना चाहे और आप उसको रोक दें, उसको कहें नहीं, आई डोंट वांट टू मीट यू, मैं आपको हग नहीं करना चाहता. तो एडोरेशन और द वर्शिप is to give him respect, to greet him, उसके गले लगना, उससे चिमट जाना, उसकी इज्जत करना, ये है खुदा उनकी इबादत करना. एक और जो बड़ा खूबसूरत लफ्ज है जिस पर हमें ध्यान देने की जरूरत है, होमोलोगिया. होमोलोगिया इज अ स्पेंडिंग ऑल टाइम, खुदा उनके साथ वक्त बसर करना. अब इसमें जो इस लफ्ज की जो खास खूबसूरती है वो ये है कि क्वालिटी टाइम खुदा उनके साथ बसर करना. ये नहीं कि चलिए ठीक है बैठे हुए हैं, आंखें बंद की हुई हैं और आप क्या है वो जैसे योगा करते हैं या उस पर मेडिटेट किया जाता है तो माइंड आपका कहीं और है एंड यू आर जस्ट सिटिंग देयर. इट्स नॉट लाइक दैट. आप सोचे कि चलिए ठीक है जी, मैंने 2-3 घंटे 4 घंटे जो है वो इबादत करनी है और उसमें आपकी इंटीमेसी नहीं है. अगर आप खुदाओं की तरफ ध्यान नहीं दे रहे, आप प्रायोरिटी जो है खुदाओं को नहीं दे रहे, आप अपने आईपैड पे खेल रहे हैं, मोबाइल पे बातें कर रहे हैं, टेक्स्ट कर रहे हैं, मैसेजेस कर रहे हैं ड्यूरिंग द वर्शिप, दैट इज नॉट अ वर्शिप. क्वालिटी टाइम, चाहे आप 15 मिनट दें, 1 घंटा दें खुदावन के साथ, इस लेंथ ऑफ टाइम इज नॉट अ मैटर बट द क्वालिटी ऑफ टाइम. खुदावन के साथ, ध्यान के साथ, ईमान के साथ, उसके साथ वक्त बसर करना, उसकी मोहब्बत का तजर्बा करना, खुदा उनको इज्जत देना. एडोरेशन जो है यही है, डीप लव एंड रिस्पेक्ट. एडोरेशन, खुदा के साथ अपनी वफादारी का इजहार करना. खुदावन ने मूसा से कहा कि तू जा और फिरौन से ये कहना कि मेरे लोगों को जाने दे ताकि वो जाकर बियाबान में मेरी इबादत करें. So that was the whole idea of liberating his people. मेरे लोगों को जाने दे ताकि वो मेरी इबादत करें. Let them go into the wilderness so that they may worship me. खुदावन ने इसलिए उनको वहां से निकाला ताकि वो उस माहौल में से, उन लोगों में से निकलें और जाकर तो वो खुदावन की इबादत करें. अभी हमने क्रिसमस के मौका पर हमने उन आयात को बहुत दफा पढ़ा सुना कि जब वाइज मैन जो है, जो मजूसी थे, एस्ट्रोलॉजिस्ट थे, वो जब आए एशिया से, पूरब से सफर करते हुए, तो उन्होंने आकर तो हेरोदेस से कहा कि यहूदियों का जो बादशाह है जो पैदा हुआ वो कहाँ है, हम पूरब से उसका सितारा देख कर आए हैं ताकि हम उसको सिजदा करें, उसकी इबादत करें. और जो गडरिये थे वो गए और उन्होंने जाकर तो उसकी इबादत की, उस बच्चे की इबादत की. खुदावन पाक कलाम में हम इस बात को देखते हैं कि जब हम खुदावन की इबादत करते हैं तो हमें किस तरीके से उसकी इबादत करनी चाहिए. जो इसके इंग्रेडिएंट्स हैं, वर्शिप के जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो क्या है.
یہ بڑی ضروری بات ہے. جب آپ دعا کرتے ہیں، جب عبادت کرتے ہیں، تو آپ کو اس کے جو انگریڈینٹس ہیں ان کے بارے میں آپ کو پتا ہونا چاہیے. ابھی ہم نے خداوند کے پاک کلام میں اس بات کو دیکھا کہ خداوند کی جو عبادت ہے وہ جو کہ خداوند کو پسندیدہ ہے، جو خداوند کی کامل مرضی ہے، اس کو پورا کرنے کے لیے ہمیں کیسے جو ہے وہ عبادت کرنی ہے. جب آپ کوئی ڈش بنانا چاہتے ہیں، کھانا بنانا چاہتے ہیں، تو آپ اس کے انگریڈینٹس پر غور کرتے ہیں کہ اس کے اجزاء کیا ہونے چاہیے، کیا اس میں ڈالا جائے گا کہ کھانا جو ہے وہ لذیذ ہو اور مزیدار ہو. تو جب آپ عبادت کرتے ہیں تو آپ کو اس کے جو انگریڈینٹس ہیں ان کے بارے میں آپ کو پتا ہونا چاہیے. What is the actual significance of the worship? How we need to worship the living God? That is very, very important. Worship کیا ہے؟ Worship کیا ہے؟ اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں؟ پہلی بات of course praise and worship. خداوند کی عبادت کرنا، singing is a very, very important ingredients of our worship. جب آپ روح اور سچائی سے خداوند کی عبادت کرتے ہیں. پرانے عہد نامہ میں خیمہ اجتماع میں اور وہاں پر لوگ جب عبادت کرتے تھے، ساز بجائے جاتے تھے اور لوگ جو ہے وہ خداوند کی عبادت کرتے تھے، گاتے تھے، تعریف کرتے تھے. لوگ اپنے قدموں پہ کھڑے نہیں رہ سکتے تھے، اتنی انوائنٹنگ ہوتی تھی، اتنا مسا ہوتا تھا کہ لوگ جو ہے وہ وہاں پر روح اور سچائی سے خداوند کی جو ہے وہ عبادت کرتے تھے، خداوند کے نام کو جلال دیتے تھے. Praising and worshiping through singing, it's very important. اس کے ذریعے ہم خداوند کے نام کو جلال دیتے ہیں. جب بھی آپ خداوند کے گھر میں آتے ہیں، روح اور سچائی سے ہمیں خداوند کی عبادت کرنے کی ضرورت ہے. گانا، خداوند کی تعریف کرنا، خداوند کی ستائش کرنا، یہ بھی جو آپ کے دل میں ہوتا ہے نا وہ باہر آتا ہے. اچھی چیزیں دل سے باہر آتی ہیں. آپ خداوند کی تعریف کرتے ہیں کیونکہ اگر آپ کے دل شکرگزاری سے بھرے ہوتے ہیں تو آپ خداوند کی ستائش کرتے ہیں. حمد و ثنا کرنا، ساز بجانا خداوند کے لیے، اس کی تعریف کرنا، خداوند پسند کرتا ہے اس بات کو. خداوند ہماری پرستش پر، ہماری حمد و ثنا پر تخت نشین ہوتا ہے. اور جو ورشپر ہوتے ہیں، جو گیتوں کو، مزامیر کو جو لیڈ کرتے ہیں، دیز پیپل شوڈ بی ویری انوائنٹڈ. ان کو مسا ان پہ ہونا چاہیے، ان کو خدا کے پاک روح سے معمور ہونا چاہیے. دیٹ از اے پارٹ آف our worship. خداوند کی تعریف کرنا، خداوند کی ستائش کرنا. Prayer is also very vital in our worship. جب آپ نہ صرف خداوند کی تعریف کرتے ہیں، حمد و ثنا کرتے ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جب آپ دعا کرتے ہیں تو وہ بھی ایک عبادت کا بڑا اہم جز ہے. اب اس میں مختلف طرح کی جو پریئر ہیں، اس میں جب آپ شروع کرتے ہیں عبادت کو، خداوند کی تعریف کرنا، اس کی شکرگزاری کرنا، شکرگزاری کی دعا، پریئر آف تھینکس گیونگ جس کو ہم کہتے ہیں، پریئر آف کنفیشن ہے، اور پھر اس کے بعد پریئر آف انٹرسیشن ہے، دوسروں کے لیے شفاعت کرنا، ان کے لیے دعا کرنا، اور پریئر آف ایلیمینیشن ہے جب آپ خدا ان کے پاک کلام کو پڑھنے اس کی تلاوت کرتے ہیں، اس پر بیان دھیان کرتے ہیں. اس کو ہم اردو میں دعائے تنویر کہتے ہیں. خداوند کے پاک روح کی معموری مانگنا، اس سے گائیڈنس آنا. تو دیٹ از آلسو پارٹ آف the worship. This is an ingredient of the worship, singing, praising, praying to God. اور پھر ایک اور عبادت کا بڑا اہم جز ہے اور وہ ہے پاک کلام، ورڈ آف گاڈ. خداوند کے کلام کو سیکھنا اور سکھانا. اب اس میں دو باتیں جو ہیں وہ بڑی سوچنے کی ہیں، سیکھنے کی ہیں. ایک ہوتا ہے ٹیچنگ، جب آپ کسی کو تعلیم دیتے ہیں. دوسرا ہے پریچنگ. پریچنگ اینڈ ٹیچنگ اگر یہ دونوں اکٹھے ہوئے تو بہت ہی اچھا لگتا ہے. تعلیم دینا، نصیحت کرنا، خدا کے کلام کو سکھانا، اس کے لیے آپ کو تھیولوجیکلی ٹرینڈ ہونا بڑا ضروری ہے. علم الہی کی تعلیم بہت ضروری ہے. آپ کو بائبل مقدس کا علم ہونا جو ہے، علم کا اور تعلیم کا آپس میں چولی دامن کا ساتھ. اگر آپ کا نالج نہیں ہے تو آپ اس کو کیسے آپ لوگوں کو تعلیم دے سکتے ہیں؟ وزڈم، حکمت جو ہے یہ خدا کی طرف سے ملتی ہے. نالج جو ہے یہ
جو آپ کا ایوری ڈے ایکسپیرئنس ہے، علم جس کو کہا جاتا ہے، تعلیم حاصل کرتے ہیں. وزڈم جو ہے، جو حکمت ہے، دانائی جو ہے، وہ آپ کو یہ سکھاتی ہے ہاؤ ٹو امپلیمنٹ دیٹ نالج. میں دوبارہ اس کو ریپیٹ کروں گا. یور وزڈم اور ڈیوائن وزڈم از ہیلپنگ یو ہاؤ ٹو امپلیمنٹ دیٹ نالج. بہت سارے نالجبل پیپل ہیں بٹ دس لیک آف وزڈم، دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو امپلیمنٹ دیٹ نالج. ان کو یہ معلوم نہیں کہ اس کا اطلاق کیسے کرنا، اس کو لوگوں کی زندگی پر کیسے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. کتابیں پڑھ لینا صرف کافی نہیں ہے، اس کا اطلاق ایوری ڈے لائف میں آپ اس کو کیسے امپلیمنٹ کرتے ہیں. اور یہ خداوند کا پاک روح جو ہے وہ ہمیں سکھاتا ہے. اس دنیا میں بہت زیادہ آپ دیکھیں مفکر ہیں، عالم ہیں، جنہوں نے بڑی بڑی ڈگریاں جو حاصل کی ہوئی ہیں، لیکن دس لیک آف وزڈم، ان میں دانائی اور حکمت جو ہے اس کی کمی ہے. اب تھوڑا سا اور میں اس کو لے کر چلنا چاہتا ہوں مثال کی کتاب کی طرف. دانائی آپ کہیں گے فلسفہ اس کو کیسے حاصل کیا جائے؟ اوکے، وی آر ہیونگ نالج تھرو اوور ایوری ڈے ایکسپیرئنس، وی آر اسٹڈنگ ان دا یونیورسٹیز اینڈ دا کالجز، وہاں سے ہم اس کو علم کو حاصل کرتے ہیں. دانش یا حکمت، یونانی میں اس کو کہتے ہیں صوفیہ. صوفیہ جو ہے یا حکمت جو ہے، اس کا منبع جو ہے وہ خدا ہے. خداوند کا خوف حکمت اور دانائی کا شروع ہے. جب آپ ہمبل ہو جاتے ہیں، جب آپ خداوند کے ڈر اور خوف میں آ جاتے ہیں، جب آپ یہ سوچیں کہ نو دیر از نو سچ انٹیلیجنس ان می، مائی تھاٹس are limited, my mind is limited, and you start relying upon God. آپ خداوند کہتے ہیں خداوند میرے اندر کوئی خوبی نہیں ہے، میری مدد کیجیے، میری رہنمائی کیجیے. اس لیے خداوند نے اپنے شاگردوں سے کہا تھا کہ جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے تم یروشلم میں ٹھہرے رہو. تو عبادت کے لیے آپ کو ان چیزوں کی ضرورت ہے. آپ کو خداوند کی حمد و ثنا کرنی ہے، چاہے آپ گھر میں اکیلے عبادت کر رہے ہیں یا آپ ایز اے کمیونٹی ورشپ کرتے ہیں، ایز اے کانگریگیشن آپ ورشپ کرتے ہیں. آپ کو وہاں پر پریز اینڈ ورشپ کرنے کی ضرورت ہے، آپ کو دعا کرنے کی ضرورت ہے، آپ کو خدا کا پاک کلام سیکھنے اور سکھانے کی ضرورت ہے. تو تعلیم میں اور واز میں یہ فرق ہے. واز جو ہے وہ آپ خدا کا پاک کلام ایک آپ آیت لیتے ہیں، اس پہ پریچ کرتے ہیں، ایٹس اٹ. آپ اس کی تفسیر بیان کر دیتے ہیں. کورس اس کے لیے بھی آپ کو نالج کی ضرورت ہوتی ہے. بٹ دیر گڈ پریچر جو کہ ایونجلسٹ بھی ہو سکتے ہیں، پریچر بھی ہو سکتے ہیں، تعلیم دینے والے ناصح بھی ہو سکتے ہیں، نصیحت کرنے والے بھی ہیں. تو دیز آر دا گفٹ. لیکن اگر پریچنگ اور ٹیچنگ دونوں مل جائیں وہ خوبصورتی ہوتی ہے، لوگ برکت پاتے ہیں. اس لیے اگر آپ اچھے پریچر ہیں، اگر خدا نے آپ کو اچھی آواز دی ہے، اگر آپ کو کانفیڈنس دیا ہے، پریچنگ کے لیے کانفیڈنس بڑا ضروری ہے. پبلک اسپیکنگ ایز این آرٹ. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اتنے کانفیڈنٹ نہیں ہوتے، وہ سامنے آ کر بات نہیں کر سکتے، پریچ نہیں کر سکتے. ان کے پاس نالج بھی ہوتا ہے لیکن اس کو امپلیمنٹ نہیں کر پاتے، اس کو لوگوں تک پہنچا نہیں پاتے. تو یہ گفٹ ہے، یہ نعمت ہے خدا کی طرف سے، تعلیم دینا، پریچ کرنا، سکھانا کلام کو. تو یہ عبادت میں اس بات کو آپ ذہن میں رکھیں کہ اگر عبادت میں یہ تمام باتیں نہیں ہیں، خدا کے نام کو جلال نہیں دیا جا رہا، وہاں پہ دعا نہیں کی جا رہی، وہاں پر حمد و ثنا نہیں کی جا رہی، وہاں پر خدا کا پاک کلام نہیں سکھایا جا رہا، چرچز کے اندر اس بات کا بڑا فقدان ہے، تعلیم کا، ایجوکیٹ نہیں کیا جاتا لوگوں کو. خداوند نے دیکھیے متی کے انجیلی بیان میں خداوند نے بڑی خوبصورت بات کہی. خداوند نے کہا کہ تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ، ان کو تعلیم دو. خداوند نے کیا کہا؟ شاگرد بناؤ. ڈسائپلشپ از ویری امپورٹنٹ. لوگوں کو شاگرد بناؤ اور ان کو تعلیم دو. کیا تعلیم دو؟ یہ وہاں پہ لکھا ہے کہ جو ایمان لائے اس کو خدا باپ، خدا بیٹے، خدا پاک روح کے نام سے بپتسمہ دو. اچھا، اب یہاں پر یہ بات میں آپ کو گزار کرنا چاہتا ہوں کہ تعلیم میں یہ تمام چیزیں شامل ہیں.
about the person of Christ, about the person of Holy Spirit, Trinity, जिसको आप खुदा बाप के बारे में उनको सिखाया जाए, तब उनको बपतिस्मा दिया जाए। ऐसे नहीं कि अगर किसी ने चले जी ठीक है जी मैं यीशु को कबूल करता हूँ, इमोशनल रिस्पॉन्स, स्पॉन्टेनियस रिस्पॉन्स, बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं। लेकिन हमें ईमान में बढ़ने के लिए, तरक्की करने के लिए हमें खुदावन के पाक कलाम को सीखने की जरूरत है। I'm really thankful to my brother elder सुहेल। पिछले दिनों जब हम बैठे हुए थे बात कर रहे थे, उन्होंने कहा भाई सब जो सुबह की जो तालीम है, जो पाक कलाम सीखते हैं, कहने लगे जो मेरे आहिस्ता से चीजें जो है वो मेरे माइंड में पाइल अप होती जा रही है और वो आपके काम आती है। आपने देखा होगा कि आपको भी शायद इस बात का एक्सपीरियंस हुआ कि आपने वो एक होता है ना जिसमें एक बोतल रखी हो या कोई डिब्बा रखा हो जिसमें बच्चे जो है वो थोड़े थोड़े पैसे जो है वो डालते रहते हैं। आप भी करते होंगे ऐसा एक्सपीरियंस। मैंने भी कई दफा किया, अच्छा जी वो चेंज होती है, लेस गाड़ी जो होती है उसको लाकर उसमें डाल दिया, पॉकेट में पड़ी है, चलो यार छोड़ो इसमें डाल दो। तो क्या होता है, स्लोली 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 जो है ना वो पता चलता है 6 महीने बाद, महीने बाद, 2 महीने बाद, जब भी आपको फुर्सत मिलती है आप उस डिब्बे को देखते हो, उस बॉटल को देखते हो, उसमें तो बड़े पैसे हैं, है ना। तो आप उसको किसी जगह भी यूज कर सकते हो, चैरिटी के लिए यूज कर सकते हो, आप अपनी कोई इमरजेंसी आपको जरूरत पड़ेगी आप उसके लिए। तो कई दफा ऐसा होता है कि आप उसमें रेजगारी या रुपए या जो भी आप उसमें डालते जाते हो तो वो पाइल अप होते जाते हैं। यही बात है, आप बैंक में आप कहते हैं जी मैंने एक सेविंग अकाउंट रखा हुआ है, उसमें थोड़े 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 पैसे जो है आप जमा करते रहते हैं और रेनी डेज के लिए वो आपके काम आते हैं। चूंटी की मिसाल दी है सुलेमान बादशाह की। चूंटी जो है वो जमा करती है अपना अनाज, जो अपनी खोरच जो है वो जमा करती रहती है जब मौसम अच्छा होता है। तो जब सर्दी का मौसम होता है तो उस खोरच से, उस अनाज से जो उसने जमा किया होता है उससे वो लुत्फ अंदोज होती है। यही हाल है। आप आहिस्ता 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 आप खुदा के पाक कलाम को सीखते जाते हैं। स्पिरिचुअलिटी इज नॉट लाइक कॉफी, इंस्टेंट कॉफी के लिए जी मैंने बस वो फौरन किया गर्म पानी को और उसमें कॉफी डाल लो जी मैं रूहानी हो गया। इट्स नॉट लाइक दैट, इट्स अ प्रोसेस, इट्स ऑन गोइंग प्रोसेस। मुझे मतलब अपनी मिनिस्ट्री में 35 साल हो गए और अभी तक मैं रोजाना खुदा कहता हूँ खुदा मुझे कुछ मालूम नहीं है, मुझे सिखाइए। एंड गॉड इज गिविंग हिज वर्ड। तो जब इंसान ये सोच लेता है ना जी मैं बहुत बड़ा आलम बन गया हूँ, मेरे पास बहुत सारा, उस दिन उसकी मौत हो जाती है, वो मर जाता है उसे। तो कभी भी ओवर कॉन्फिडेंट ना हो। आप हर रोज खुदा से सीखते हैं, हर रोज उसमें बढ़ते जाएं। कलाम बताता है कि उसमें बढ़ते, तामीर होते और जड़ पकड़ते जाओ। एक ऑन गोइंग प्रोसेस है। एक दिन की बात नहीं। देखिए यहां पर भी देखें, ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस है। दूसरी आयत रोमियोस का 12 बाब की दूसरी आयत, और जहान की हम शक्ल ना बनो बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बे से मालूम करते रहो। ऑनगोइंग प्रोसेस। ये नहीं कि चलो जी बस साल में एक बार क्रिश्चियन पे चले गए, चर्च चले गए, या चलो जी ईस्टर पे चले गए, मैं रूहानी हो गया, मैं चर्च आ गया, या वीक में एक दफा आ गया। इबादत जो है, इसके जो मैं इंग्रेडिएंट्स आपको बता रहा हूँ, तो ये बड़ी जरूरी बात है कि इसमें आप खुदावन के साथ साथ चलते रहें। हमारा एटीट्यूड क्या होना चाहिए? बस वक्त बहुत कम है और मैंने चंद बातें और भी इसमें शेयर करनी है, अगर से बहुत ही मैं इसको कंटिन्यू रखूंगा इस सब्जेक्ट को, और उम्मीद करता हूँ कि आप बरकत पाएंगे। आज सिर्फ हम इसके जो इंट्रोडक्टरी चीजें उनको हम देख रहे हैं। इबादत करने वाला जो है उसको पर्सन जो है कैसा होना चाहिए, है ना, कैसा उसका एटीट्यूड कैसा होना चाहिए। वो हमें तकब्बर और गुरूर से जो है ना इनहराफ करना है। इबादत करने वाले को हलीम और फरोतन शिकस्ता होना चाहिए। 2 लोग जो हैकल में दुआ कर रहे थे, तो एक जो है उसने देखा दूसरे शख्स की तरफ जो कि गरीब था, गुनहगार था। तो फरीसी ने कहा कि खुदावन देखो मैं हफ्ते में 2 बार रोजा रखता हूँ, मैं अपनी पूरी दायकी देता हूँ, और खुदावन मैं शुक्र है कि मैं इस गुनहगार शख्स की तरह नहीं। स्टार्ट जजिंग अदर पर्सन। उसने उसकी इबादत करना शुरू कर दी। आया वो इबादत करने के लिए और दूसरे को कह रहा है कि खुदावन शुक्र है मैं इसकी तरह नहीं।
اپنی پرسنل جو رائٹسنس تھی اس پہ وہ گھمنڈ کر رہا ہے. ہم بھی بہت ویسا کرتے ہیں, دیکھ رہے ہوتے ہیں ہاں وہ چندہ کتنا ڈال رہا ہے, وہ 5 ڈالر میں 10 ڈال, خدا میں اس سے بہتر ہو گیا. اس کو تو بائبل پڑھنی نہیں آتی, میں نے پڑھ لی ہے جی. اس کو دعا کرنے نہیں آتے, میں نے دعا کر لی. دیکھو جی میں ہر سنڈے آتا ہوں اور یہ میری جگہ ہے, اس کو یہ بیٹھ گیا. دوسرا شخص جو تھا جو گناہ گار اپنے آپ کو گردانتا ہے, کہتا خدا میں اس لائق نہیں بھی تیری طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھ سکوں. تو خداوند نے پوچھا کہ تمہاری دانش میں کون راست باز ٹھہرا؟ خداوند نے کہا وہ جو حلیم اور فروتن تھا. عبادت کرنا ہے نا, سال بہ سال خداوند کے گھر میں آتی تھی, پہلا سیموئیل اس کا پہلا باب. اور جس سال خداوند نے اس کو برکت دی, اس نے خداوند کے حضور جب وہ دعا کری تھی وہ رو رہی تھی, آنسو بہا رہی تھی. تو ایلی نے آ کر کہا کہ تو نشے میں ہے. اس نے کہا نہیں, میں خداوند کی بندی ہوں, میں نے خداوند کے حضور اپنے دل کو انڈھیلا ہے, خالی کیا ہے, شکستہ ہو گئی ہوں, ہار گئی ہوں, تھک گئی ہوں. خداوند نے اس کو برکت دی, خداوند اس کو اولاد دی. حلیمی, فروتنی, انکساری, شکستہ روح خداوند کی قربانی ہے. شکستہ ہونا, سرنڈر کر دینا, ٹوٹل سبمیشن. خداوند میرے اندر بس سکت نہیں ہے, میں اپنے مسائل کو حل نہیں کر سکتا, میں اس مصیبت سے نہیں نکل سکتا, خداوند میری مدد کیجیے. خداوند آپ کی مدد کرے گا. شکستہ ہو جائیں, فروتن ہو جائیں, حلیم ہو جائیں. ہمارے عبادت میں جو گولز ہیں وہ کیا آتے ہیں؟ شاید ہم سوچتے ہیں پائی صاحب نے ناراض ہونے, چلو جی پائی صاحب سے ملاتے ہیں, لوگوں سے ملائیں گے. ٹارگٹ, الٹیمیٹ ٹارگٹ جو ہے وہ آپ کا کیا ہے؟ ورشپ, عبادت کرنا. مقاصد کیا ہے ہمارے؟ سوچیں ذرا اس بات پر چند سیکنڈ کے لیے, غور کریں. واٹ از یور الٹیمیٹ گول؟ کیا ہے آپ کا مقصد, کیا ہے؟ ابھی ہم نے زبور 100 جو ہے وہ تلاوت کیا, آئے اہل زمین سب خداوند کے ذو خوشی کا نعرہ مارو, خوشی سے خداوند کی عبادت کرو, گاتے ہوئے اس کے حضور حاضر ہو. جان رکھو کہ خداوند ہی خدا ہے, اسی نے ہم کو بنایا اور ہم اسی کے ہیں, ہم اس کے لوگ, اس کی چراگاہ کی بھیڑیں ہیں. شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے پھاٹکوں میں داخل ہو. خدا کا شکر ادا کرنا, سیلیبریشن. ورشپ از اے سیلیبریشن, not only once in a year, not only on Sunday, all the time. We need to celebrate. خوشی کرنا, حمد کرنا, ستائش کرنا, شکر ادا کرنا. ہوٹاں دا پھل شکر دا ہدیہ یسوع ساتھوں چاہتا ہے, جیڑا شکر گزاری کرتا ہر ویلے خوش رہتا ہے. خدا ان کی شکر گزاری کرنا, اور اس کا بہت فقدان ہے ہماری زندگی میں. ہم خدا ان کی شکر گزاری نہیں کرتے جیسی کرنی چاہیے. دوسری جو بات ہے اس میں عبادت میں اپنے گناہوں کا اقرار کرنا اور خدا ان سے معافی مانگنا. نہ صرف یہ اقرار کرنا, معافی مانگنا, بلکہ توبہ کرنا, ریپینٹنس, ٹرننگ بیک, مڑ جانا, عہد کرنا, ترک گناہ جس کو کہا جاتا ہے. نہ صرف احساس گناہ, اقرار گناہ, بلکہ ترک گناہ. 3 چیزیں ہیں توبہ میں: گناہ کا احساس کرنا, گناہ کا اقرار کرنا, اور پھر گناہ کو ترک کرنا. یہ ہے جی عبادت. یہ بات کیا آپ ایسی بات کرتے ہیں؟ ہاں ٹھیک ہے, ہم مانتے ہیں جی, اقرار کرتے ہیں, اگلے سنڈے پھر وہی کر دیتے ہیں, اگلے سنڈے کے بعد نہیں وہی کرتے ہیں. ترک گناہ, گناہ کو ترک کر دیں, چھوڑ دیں, منہ موڑ لیں اس کی طرف. جس جو نا یہ آرمی کی ٹرم ہے, اباؤٹ ٹرن, سیدھے جا رہے ہیں ایک دم آواز ہے اباؤٹ ٹرن ہے. وہ آج کل تو ہمارے پاکستان میں اردو کی وجہ سے کہتے ہیں بھی وہ ہماری قومی زبان ہے جی, ہم اس میں کہیں گے. وہ جو لیڈر ہوتا ہے, سارجنٹ ہوتا ہے, جو بھی اس کو لیڈ کر رہتا ہے اس ڈرل میں, تو وہ کہتا ہے دائیں موڑ, بائیں موڑ, اور پھر وہ اچانک کہتا ہے پیچھے مڑ ہے, تو وہ ایک دم پیچھے مڑ جاتے ہیں جی. سارا پورا اپنا وجود جو ہے وہ پیچھے کی طرف کر لیتے ہیں. ٹرننگ بیک, گناہ کی طرف سے منہ پھیر لینا, ترک کر دینا.
تیسرا جو ایلیمنٹ ہے وہ ہے خدا کی مرضی کو جاننا. جب آپ عبادت کے لیے آتے ہیں خدا ان کی مرضی کو جانیں. God, what is your plan for my life؟ ہم اپنا ایجنڈا لے کر آتے ہیں اور پھر خدا ہم کہتے ہیں یہ میری مرضی ہے، اس کو پورا کر. I want this, I want that. جب آپ عبادت کے لیے آتے ہیں خدا کا شکر ادا کریں، خدا کے حضور اپنے گناہوں کا اقرار کریں، اور تیسری بات یہ خدا کی مرضی کو اپنی زندگی میں جانیں. God, what is your will in my life؟ So these are the elements in our worship. خدا کی تعریف کرنا، خدا کی ستائش کرنا، دعا کرنا، کلام کو پڑھنا سیکھنا، خدا کی شکرگزاری کرنا، اپنے گناہوں کا اقرار کرنا، ان کو ترک کرنا، خدا کی مرضی کو جاننا، عزیزو یہ عبادت ہے. اور اس لیے پالس کہتا ہے اپنے بدن، اپنے جسموں کو ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہے. یہ ہے خدا ان کی اس میں خوشنودی، یہ ہے حقیقی عبادت. ہم آنے والے دنوں میں اس مضمون کو جاری رکھیں گے، اور جو مشکلات ہیں، پریشانیاں میں درپیش ہیں خدا کی بات کرنے میں، ہم ان پر بات کریں گے کہ وہ کون سی ہرڈلز ہیں. and you will enjoy that, you will be blessed by this. کوئی بھی کام ہوتا ہے نا اس میں ابلیس جو ہے وہ یہ اس کی سب سے بڑی پرابلم ہے. وہ نہیں چاہتا کہ ہم خدا کی بات کریں. تو ہم اس بات پر غور کریں گے کہ خدا ان کا کلام بتاتا ہے کہ یہ امت ہونٹوں سے تو میری ستائش کرتی ہے لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہے، یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں. تو بے فائدہ عبادت کون سی ہے؟ ہم اس پر بات کریں گے کہ وہ کون سی ہرڈلز ہیں، وہ کون سی ڈیفیکلٹیز ہیں ان اوور ایوری ڈے لائف، ہماری عبادت میں جو پریشانی کا سبب بنتی ہیں، نہ صرف ہمارے لیے بلکہ خدا کے لیے بھی. خدا بھی پریشان ہو جاتا ہے، نالاں ہوتا ہے، اس کا دل دکھتا ہے. خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے، نوح کے زمانہ میں جب بدی گناہ بہت عروج پر ہو گیا، خدا ان کا دل ملول ہوا، دکھی ہوا، میں نے کیوں اس انسان کو بنا دیا؟ خدا نے انسان کو جی تھوڑا بنایا تھا موجے کرو بھائی، خدا کی شکرگزاری نہ کرو، خدا کی عبادت نہ کرو، خدا کی مرضی کو نہ جانو. خدا دکھی ہوتا ہے کیونکہ اس نے ہمیں اپنی صورت اپنی شبیہ پر بنایا. اگر آپ ایک چیز لے کر آتے ہیں، کوئی بھی ڈیوائس آپ لے کر آتے ہیں اور وہ کام کرنا ہو رہی ہو تو آپ کیا محسوس کریں گے؟ آپ کہ وہ اس کو تو میں ریٹرن کروں گا، وہ جی ریٹرن پالیسی ہے، میں اس کو واپس کر کے آؤں گا، یہ تو ٹھیک نہیں ہے، یہ کام ہی نہیں کر رہی صحیح. تو خداوند جس نے مجھے اور آپ کو اپنی صورت اپنی شبیہ پر بنایا، اف یو آر ناٹ فنکشنل اس کی بھی کوئی بات ہوگی. اگر آپ فنکشنل نہیں ہے، کام نہیں کر رہے، تو خداوند کے گھر یہ بیکار ہے، یہ کام ہی نہیں کرتا. تینوں بھیجیا سے نیکیاں کمان نو، تو تے پوجیا رج کے شیطان نو، اوکھا ہوئیں گا حضوری میری چھڑ کے، تو یسو تینوں بول رہا ہے. تو جو فنکشن ہے اس پر غور کریں کہ آپ کا فنکشن کیا ہے. میں نے ایک بات آپ سے کہی تھی کہ 2 دن جو ہیں وہ انسان کی زندگی میں بڑے اہم. ایک وہ دن جس دن وہ دنیا میں آیا، پیدا ہوا، اس کی برتھ ڈے، اور دوسرا وہ دن جس کو ہم کہتے ہیں اس کے لیے وہ بڑا اہم ہوتا ہے، جس دن اس کو یہ پتا چل جائے کہ وہ دنیا میں آیا کیوں. آپ کا فنکشن کیا ہے، کس لیے خدا نے آپ کو بنایا. اس کے لیے ہم بات کریں گے وہ کون سی مشکلات ہیں، کون سی پریشانیاں ہیں جن کو ہمیں دور کرنا ہے، جس سے خدا میں پریشان ہوتا ہے، دکھی ہوتا ہے. For the sake of worship, we will read all these things. And we learn all these things. تو خداوند کیسا چاہتا ہے، کیسے ہم اس کی بات کریں، خداوند کی شکرگزاری کریں. آئیے جھکیں اور دعا مانگیں. خداوند پاک خدا تیرا شکر، تیری تعریف ہو کہ تو نے انسان کو اس لیے بنایا کہ تو اس کے ساتھ رفاقت اور شراکت رکھے تاکہ لوگ تیری عبادت کریں. اے پیارے خداوند، درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں روح اور سچائی سے عبادت کرنا سکھا، ہمیں سکھا کہ ہم تیرے ہم شکل بن جائیں، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے. اور آج کے باقی ماندہ دن کو ہم تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، تیرے پاک روح کی معمولی چاہتے ہیں. خدا ہم سب کو بڑی برکت دے، ہمارے عزیز و کارب کے ساتھ ہو. اس وقت خدا ہم دعا گو ہیں اپنے بھائی کے لیے، ایلڈر سہیل صاحب کے لیے، ان کے خاندان کے لیے، جبکہ خدا وہ سفر میں ہیں، سفر جانے کو ہیں.
خداوند تو ان کے ساتھ ہونا، ان کو سلامتی سے پہنچانا اور سلامتی سے لے کر آنا۔ ہم تمام غمزدہ خاندانوں کو تیرے حضور یاد کرتے ہیں، بیماروں کو تیرے حضور یاد کرتے ہیں، وہ جو کہ وکٹم ہیں کرونا وائرس کے، ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ خداوند اپنی کلیسیا کے لیے، ہیسٹن ایشین یونائٹڈ ریفارم چرچ کے لیے، لوٹرن ایشین یونائٹڈ ریفارم چرچ کے لیے، اور تمام عزیزوں کو جو کہ خداوند اس پروگرام کا حصہ ہیں، خداوند اس بات کا حصہ ہیں، ان سب پر تیری برکت چاہتے ہیں۔ خداوند سب کے ساتھ ہو، سب کو سنبھال، بڑی برکت دے، ہمارے گھرانوں کو برکت دے، دوستوں عزیزوں کو برکت دے، اور ہم نئے سال کے سارے پروگرامز کو تیرے حضور یاد کرتے ہیں، ان میں خداوند تیرے پاک روح کی معمولی چاہتے ہیں، بڑی برکت دینا، تمام انتظامات کو اپنے ہاتھ میں لینا، تیرے یسوع نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز روٹی آج بخش دے، اپنے قرض داروں کو معاف کر، تمہارے قرض معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، ان کے بادشاہ قدرت و جلال ہمیشہ تک تیری ہے، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر چڑھوا کر فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا۔ اور اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا آپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ اجازت دیجیے، کل ضرور آپ ہمارا ساتھ دیجیے گا، ہم اسی مضمون کو لے کر آگے بڑھیں گے عبادت کے، اور خوش رہیں اور خوش رکھیں۔ گاڈ بلیس یو، بائے۔